ارواح سفلیہ کے مخفی نقصانات حصہ سوم یعنی کہ تیسرا حصہ۔ اس طبقے سے تعلق رکھنے والی ارواح سفلیہ خاص طور سے عورت ذات سے زیادہ منسوب ہوتی ہے، اور عام لین اس مخلوق سے کام بھی اس قسم کے لیتے ہیں جس سے کسی عورت سے کوئی مفاد پورا کروانا ہو، اسے اذیت اور تکلیف میں مبتلا کرنا ہو، اس کا دل، گھر، بچے، خامد اور عزیز و اقارب سے اچاٹ کروانا ہو، ایسا عمل جب کیا جاتا ہے اور جس کی تسخیر میں یہ مخلوق ہوتی ہے وہ اس عورت کے جسم میں حلول ہو کر یعنی کہ وہ جسم کے اندر داخل ہو جاتی ہے، پھر وہ ایسی نازیبہ قسم کی حرکات کرواتی ہیں جس سے وہ تو کسی کو جو مخلوق ہوتی ہے وہ تو نظر نہیں آتی، البتہ وہ خاتون نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ سارے دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ خاتون جو ہیں وہ چونکہ اس جو مخفی مخلوق ہے اس سے مغلوب ہوتے ہوئے تو وہ یہ بیان نہیں کر سکتی کہ ان کی اصل میں پرابلم کیا ہے، یعنی کہ اس کا اظہار نہیں وہ کر سکتے۔ تو یہ جو اس کیٹاگری کے جو تیسرے درجے کا یہ جو عمل ہوتے ہیں شیطان کے پیروکار، تو پھر وہ اس طرح کی اپنی گندی ہوائی پلیز چیزوں کو جسموں کے اندر داخل کروا کے تو پھر جو آرڈر لگاتے ہیں ان کی جو ڈیوٹیاں لگاتے ہیں پھر وہ چیزیں اندر داخل ہو کے وہی کچھ کرتی ہیں جس سے وہ جو کروانے کا ارادہ انہوں نے کیا ہوتا ہے، لیکن وہ چیز تو نظر نہیں آ رہی ہوتی اصولی طور پہ، حقیقی طور پہ صرف وہ جس کے اندر وہ چیز داخل ہوتی ہے اس کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ الٹی سیدھی حرکتیں کی جا رہی ہیں، تو پھر وہ نازیبہ قسم کی حرکتیں جو ہوتی ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ خاتون جو ہیں وہ اپنے کپڑے تک پھاڑ دیتی ہیں، اپنے خامند کو گندی گندی گالیاں نکالتی ہیں، اپنے بچوں کو بھی نہیں پہچانتی، گھر سے باہر بلا وجہ بھاگ جاتی ہیں، ایسی حرکات سے ان کے اس کا جو مطلب خاتون کا جو خامند ہوتا ہے اور وہ جو بچے ہوتے ہیں تو اس کیفیت کا ذرا کون اندازہ لگا سکتا ہوگا، ان کے گھر تو سمجھے قیامت آ گئی۔ ایک خاتون ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک پردہ ان کو عطا کیا ہے عورت کو، تو وہ عورت بے پردہ ہو جائے اور اپنے خامند کو جس کی اطاعت کرنی ہے تو اس کو گالم گلوچ، اور وہ جو بچے جو سب سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک خوبصورت تحفہ ہے تو وہ اولاد کو نہیں پہچانا جاتا۔ تو یہ سارا کچھ یہ جو کرتے ہیں شیطان کے جو پیروکار ہیں اس طرح کی جو حرکتیں الٹی سیدھی کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ پھر ایسی شکلوں میں نکلتا ہے کہ ہر وہ کام کیا جائے گا جس سے ہر کوئی ان سے بازان ہو جائے، اور وہ جیسے دنیا داری کا جو طریقہ کار ہے کہ دنیا تماش بین ہوتی ہے، ان کا تو ایک کا تماشا دوسرے کا سکون ہے، ان کو ہر کسی کو ایک موضوع چاہیے، پھر وہ باتیں بنائیں گے، باتیں کرتے ہیں کہ دیکھیں وہ ان کے گھر میں اس طرح کی چیز ہے، پھر 100 منہ اور 100 باتیں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے سمے سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، جبکہ ایسی حرکات کرنے میں اس کا کوئی بھی قصور نہیں ہوتا، یعنی کہ وہ جو خاتون ہوتی ہیں ان کا کوئی قصور نہیں ہوتا، بلکہ وہ اس مخلوق کے ہاتھوں خود پریشان ہوتی ہیں اور اس سے جان چھڑوانا چاہتی ہیں، لیکن مختلف جگہ پہ جا کے بھی پھر وہ علاج معالجے کی شکل میں اور کافی ساری اس طرح کی چیزوں کو کرتے رہنا، تو پتہ نہیں پھر وہ علاج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس بات کا مجھے نہیں پتا، لیکن وہ جو ایک ظاہرداری میں جو نشانی دیکھنے والی ہوتی ہے وہ سارے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ پھر جب علاج درست طریقے سے نہیں ہوتا تو پھر اونچی اونچی آواز میں کہہ کے لگا کر ہنسنا، پاگلوں جیسی حرکتوں کو کرنا، گھر کی اشیاء کا نقصان کرنا اور ایسی نازیبہ حرکات کرنا جس سے حامد اس عورت سے علیحدگی اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے، گھر کا سارا نظام ایک پل میں دھرم برہم ہو جاتا ہے، اور جس عزیز یا رشتہ دار نے ایسا برا عمل کروایا ہو وہ خود اپنی آنکھوں سے اپنا متعلقہ مقصد دیکھ کر خوشی محسوس کرتا ہے، اور پھر اس عمل کو بھی خوش کرتا ہے جو اس طرح کی ان کی خواہش کو، گندی خواہش کو پھر پورا کر کے دکھاتا ہے۔ اور اس بات میں بڑے افسوس اور دکھ کے ساتھ میں یہاں پہ ابھی بتاؤں گا، اللہ تعالیٰ معاف کرے، زبان زیب نہیں دیتی، لیکن میں صرف یہ ایک اطلاع کے طور پہ کہ پتہ نہیں کوئی میرا بہن بھائی ہو اس کیفیت میں مبتلا ہو، کیونکہ اس طرح کی باتیں پھر سب سے کی بھی نہیں جاتی، تو میں یہاں پہ پھر آگے ایک طریقہ بھی بتاؤں گا، لیکن میں ابھی یہ صرف یہ جو نشانی ہے وہ بتا رہا ہوں کہ ان کو چیزوں کو دیکھ لیا جائے، اللہ نہ کرے کہ اس طرح کی اگر کوئی چیز تکلیف میں مبتلا ہے تو وہ خود اپنے ہاتھوں سے اس کا علاج کرے۔ یہ میں صرف کیفیات بتا رہا ہوں کہ جب پھر اس طرح کی شیطانیت کا اوپر غلبہ آتا ہے تو پھر وہ اس کے بعد جو اثرات ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں۔
اور اس کو بتانے کا ایک مقصد میرا یہ بھی ہے کہ اس عورت کے ساتھ اتنا ظلم اور زیادتی بھی نہ کی جائے، کیونکہ وہ یہ دیکھا جائے کہ یہ مریض ہے، ایک جسمانی مرض ہوتا ہے، چلیں کہیں پہ پھوڑا نکل آیا، دانہ نکل آیا، ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں گے، وہ اس کو ٹھیک کر دیں گے، لیکن یہ بھی سمجھیں پھوڑا ہے جو نظر نہیں آ رہا، تکلیف ہے، درد ہے، لیکن وہ دکھا نہیں سکتے۔ ایک ظاہری پھوڑا ہوتا ہے، وہ نظر بھی آ جاتا ہے، وہ سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے، یہ سمجھیں یہ روحانی ایک بیماری ہے، یہ روحانی تکلیف ہے۔ تو پھر شوہر جو ہوتا ہے اسی بات کو لے کے بیوی سے پیار کرنے کو دل کرتا ہے، لیکن سوائے ذلت کے ہاتھ کچھ نہیں آتا، کیونکہ وہ خاتون جو ہوتی ہیں ان کا اپنے میاں کے ساتھ پیار کرنے کا، ساتھ سونے کا بالکل ہی وہ کام ہی ختم ہو گیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ تو یہ میں ایک نقش ہے ذوالجلالی والی کرام کا، تو اس کو فوٹو کاپی کروا کے ایسی جو خاتون ہوں تو وہ اپنی مدد آپ کے تحت خود کریں، یا کوئی شوہر ہے وہ محسوس کرتا ہے کہ ان کے گھر میں اس طرح کی کوئی کیفیت ہے، تو وہ اس کو فوٹو کاپی کروا کے تو ان کے گلے میں باندھ دیں یا الٹے بازو کے ساتھ باندھ دیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کام کرنے والی ذات اللہ کی ہے، تو یہ ایک طریقہ کار ہے، تو اس کو کر کے دیکھا جائے۔